अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर और तजिया के साथ मैं हूं मुज़म्मिल सरवरदी। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल की आज भी सुप्रीम कोर्ट में तवील समाअत। आज इस बिल की मुखालफत में आने वाले तमाम वकला के दलाइल मुकम्मल हो गए। अब सिर्फ बिल के हक़ में दलाइल बाकी हैं, उसमें भी कुछ सियासी जमातों के दलाइल हो गए हैं। पीपल्स पार्टी ने कोई दलील पेश करने की ज़रूरत नहीं महसूस की, उनका कोई वकील अदालत में मौजूद नहीं है। मुस्लिम लीग नून और बाकी जमातों के वकला अदालत में मौजूद हैं, जिन्होंने पार्लियामेंट में इस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के हक़ में वोट किया है और इसे पास किया है। क्या पीपल्स पार्टी की ये हिकमत अमली ठीक है कि जब उन्होंने पार्लियामेंट में एक बिल पास कर दिया है और अपनी राय पार्लियामेंट में उस बिल पर दे दी है, तो फिर अदालत में राय देने की ज़रूरत क्या है? वो बिल राय की सूरत में अदालत के सामने मौजूद है, अटॉर्नी जनरल उस पर बात कर रहे हैं। तो फिर जिन सियासी जमातों ने इस बिल के हक़ में पार्लियामेंट में वोट दिया है, वो क्यों अदालत में आकर मज़ीद दलाइल दें? उनके तो बिल की सूरत में उनके दलाइल सामने अदालत के मौजूद हैं। क्या मैं पीपल्स पार्टी के पेश ना होने के मौक़िफ़ को इस दलील के मुताबिक देखूं कि जब आपने किसी चीज़ पर पार्लियामेंट में वोट दे दिया है तो अदालत में उसका दिफा करने की ज़रूरत नहीं है? तो फिर मुस्लिम लीग नून, JUI वगैरह बाकी सियासी जमातें क्यों कर रही हैं, जिन्होंने पार्लियामेंट में इस कानून के हक़ में वोट डाला है, लेकिन उनके वकला अदालत में भी इस कानून के हक़ में बात कर रहे हैं? और फिर सवाल ये भी होगा कि जिसने पार्लियामेंट में अपनी राय नहीं दी और पार्लियामेंट का बाइकाट करके बैठा था, उसे अदालत में दलील देने की इजाज़त क्यों होनी चाहिए कि भी आपने पहला फोरम मिस किया है, आप पार्लियामेंट में पहले बात करते लेकिन आप डायरेक्ट अदालत में आए हैं? तो ये बहुत से सवालात आज इस पर फिर 184(3) पर एक लंबी बहस हुई है। चीफ जस्टिस ने कहा है कि अगर गलत काम हो रहा है, ये ऐसे ही है जैसे कोई मरीज़ सड़क पे पड़ा है, डॉक्टर नहीं पहुंच रहा, तो जिसको मेडिकल की थोड़ी बहुत समझ है वो मरीज़ का क्या इलाज कर सकता है। और अगर अदलिया ख़ुद अपने अंदर रूल्स नहीं बना रही, 2019 से फुल कोर्ट नहीं ला रही, तो फिर पार्लियामेंट भी ना करे और चाहे और 20 साल फुल कोर्ट ना होती, लेकिन पार्लियामेंट को करने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। बहरहाल अच्छे दलाइल दोनों तरफ से आए हैं। मेरे साथ आमिर साहब और अंबर मौजूद हैं। आमिर अहमद खान साहब, आपको क्या लगा आज की समाअत से? केस किस तरफ जा रहा है? किसके दलाइल आपको लगे काफ़ी मजबूत हैं? मुज़म्मिल, ये तो मैं बिल्कुल नहीं कहूँगा कि किस तरफ जाता हुआ केस नज़र आ रहा है, बिकॉज़ ये हमारा मेरा ख्याल है कि हमें नहीं करना चाहिए। बाकी रही बात आपकी दलाइल की, तो एक बात जो भी आपने पीपल्स पार्टी की अदम मौजूदगी की देखें, ये बहुत खटकी, कम से कम मुझे तो बहुत खटकी है। चीफ जस्टिस साहब ने ख़ुद पूछा कि जी उनके वकील थे फारूक नाइक, उनके बारे में कहा जा रहा था वो आएंगे अदालत में और अपने दलाइल देंगे, लेकिन अब मुझे फारूक नाइक कहीं नज़र नहीं आ रहे। और कुछ तो मुझे उनके चेहरे पर इस बात के ऊपर नागवारी भी नज़र आई। लेकिन उनकी नागवारी से कतई नज़र एक मुल्क की एक बड़ी सियासी जमात, एक अहम मामला, एक ऐसा मामला जिसके ऊपर कानून बनाया है, उससे उसका बग़ैर कुछ कहे सुने पीछे हट जाना, ये ज़रा मेरी इस समझ से बालातर है। रही आपकी बात कि जी उन्होंने तो कानून बनाकर तो अपनी राय दे दी थी, तो ये तो कभी भी नहीं होता। मतलब से आपने एक अगर बात कर दी और आपने एक कानून बना दिया है तो उसके बाद वो चैलेंज हुआ है, बल्कि ना सिर्फ चैलेंज हुआ है, उसको सेट असाइड भी किया गया है। और उसके ऊपर जब पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के अंदर बहस मुबाहिसा शुरू होता है, तो आप कहें कि नहीं जी हमारी राय तो बड़ी बात है, हमने तो ये बिल पास किया, इसलिए हम आपको जो कानूनी दलाल चाहिए हैं वो देने के लिए हम आना अपने आप को गैर ज़रूरी समझते हैं। ये बहुत, मेरी नज़र के अंदर ये बहुत गैर ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा है। ये एक ऐसे एटीट्यूड का मुज़ाहरा है जिसको डिफेंड करना एक बड़ी सियासी जमात के लिए आसान नहीं है। रही दलाइल की बात, तो जी सारी चीज़ आज थोड़े से थके हुए नज़र आए मुझे, चीफ जस्टिस भी थोड़े फ्रस्ट्रेटेड नज़र आए। वो पहले दिन से कह रहे थे कि ये ऐसा काम है जिसको 1-2 पेशियों के अंदर हमें भुगता देना चाहिए, लेकिन आज तीसरी गालिबन लाइव ब्रॉडकास्ट थी और अभी ये मामला फिर से कल पे चला गया है, जब राइट टू रिप्लाई जो है वो उसकी बारी है।
شاید یہ کل سمٹ جائے، لیکن بات کو جتنا پھیلا دیا گیا ہے، میرا خیال ہے کہ جن لوگوں کو امید تھی کہ ذرا جلد ہی اس کے اوپر کوئی فیصلہ بھی آ جائے گا، شاید وہ معاملہ بھی اب تھوڑی سی طوالت پکڑے، کیونکہ اس بحث کو پھیلا بہت دیا گیا ہے، جو کہ بنیادی طور پہ صرف ایک نقطے کے اوپر تھی کہ پارلیمنٹ کو اختیار ہے اس طرح کا قانون بنانے کا یا نہیں۔ جی امبر، آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ تو عامر صاحب سے اکثر متفق ہی ہوتے ہیں۔ دیکھیے، جہاں تک میرے خیال میں کہ اگر ہم دلائل کی بات کریں، زبردستی کرا رہے ہیں اس سے اختلاف، ہاں اب زبردستی اختلاف کروانے کی کوشش کریں، لیکن تھوڑے سے ناکام ہوں گے۔ دیکھیے، یہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کی جو عدم موجودگی ہے، اس سے یہی ظاہر ہوتا ہے، کیونکہ دیکھیے بنیادی اس وقت آپ دیکھیں سوال کیا ہے۔ سپریم کورٹ اور جس طریقے سے بینچز تشکیل دیے جاتے ہیں، یہ ظاہر اختیار ایک جج کے پاس ہے، یعنی کہ چیف جسٹس کے پاس ہے۔ وہ چیف جسٹس بہت اہم عہدہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ ایک سپریشن آف پاور ضرور ہونی چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ سب کے اختیارات اپنے اپنے ہوتے ہیں، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن ایک بہت دلچسپ میرے خیال میں مکالمہ بھی ہوا تھا، اور یہ سمجھا جا رہا تھا، اس کو بتایا جا رہا تھا، یا اس پہ آرگیومنٹ یا ڈسکشن ہو رہی تھی اس بات پر کہ ظاہر آخر یہ نہیں کہ یہ غیر آئینی ہے یا نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ اگر پارلیمان یہ اپنا اختیار استعمال کرتی ہے، اور ظاہر آرگیومنٹس ہیں کہ کون سے کیا پریسیڈنٹ رہا ہے اور کون سے آئینی شک کے ذریعے رہا ہے، لیکن بنیادی اس کا مقصد یہ ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ نمائندگان ہے لوگوں کی، عوام کی۔ اور آپ سپریم کورٹ میں بھی اگر 15-16 ججز دیکھ لیں چیف جسٹس سمیت، وہ بھی ظاہر عوام کے لیے ہی کام کر رہے ہیں، لیکن وہ منتخب نہیں ہیں، تو یہ منتخب نمائندے ہیں۔ پھر ایک اور دوسری طرف آرگومنٹ یہ بھی آیا تھا کہ لیکن یہ تمام منتخب نمائندگان کے لیے حق کے لیے قانون سازی نہیں کی، یہ بلکہ جو حکومتی نمائندگان ہیں جو ان اپنے ووٹرز کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، انہوں نے قانون سازی کی ہے۔ لیکن پھر بنیادی سوال پھر وہیں جہاں آ کے اٹک جاتا ہے، اگر سپریم کورٹ یا جو اس میں سیاسی جماعتیں بیٹھی ہیں اس قانون سازی کو اہم نہیں سمجھتے یا اہم سمجھتے ہیں، تو اس کو ڈیفینڈ کیوں نہیں کر رہے؟ تو پاکستان پیپلز پارٹی کی عدم موجودگی اس لیے زیادہ بھی نوٹسبل بھی تھی۔ وہ اس شاید کیس کو اہم نہیں سمجھتے، یا وہ اس وقت زیادہ مصروف ہیں کہ ان کو بھی لیول پلینگ فیلڈ حاصل ہو، یہ میں کہہ نہیں سکتی، ظاہر ہے وہ خود ہی جواب دے سکتے ہیں۔ لیکن جب باقی سب سیاسی جماعتیں چاہے وہ پارلیمنٹ میں تھی یا نہیں تھی، ان کا ایک موقف ہے، وہ اپنے آرگیومنٹس پیش کر رہے ہیں، تو ایسی بڑی سیاسی جماعت جس کے بہت بڑا اہم کردار ان کا رہا ہے ظاہر ہے 71 کے آئین کو بنانے میں بھی اور 18ویں ترمیم کو بنانے میں بھی، اور ہمیشہ یہی کہا جاتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی قانون سازی بہت اچھی کرتی ہے، لبرل، چاہے ہم سندھ کی بات کریں یا ہم وفاقی سطح پر بات کریں، تو اس کیس کو اہم کیوں نہیں سمجھ رہے؟ well they're staying out of it۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کا تو ہمیں پتہ ہے ان کا ایک موقف ہے، پارلیمنٹ کو بھی ٹھکرا دیا، لیکن عدالتوں کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ جو قانون سازی ان کی عدم موجودگی میں ہوئی اس کو کس طرح سے اوورٹرن بھی کیا جائے، نیب قوانین بھی ہمارے اس کے سامنے ہیں۔ تو ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف کی موجودگی پر حیران کی تو نہیں ہونی چاہیے، البتہ پاکستان پیپلز پارٹی کی غیر حاضری جو ہے وہ تھوڑی سی عجیب سی تو لگ رہی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، سوال بھی میں نے اٹھایا تھا پیپلز پارٹی کی عدم موجودگی کا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سب سیاسی جماعتوں کا وہاں بات کرنا ضروری بھی نہیں ہے۔ جیسے جتنے لوگوں نے ٹائم ضائع، ہم نے دیکھا کہ جتنے وکلا، جتنی زیادہ اپلیکیشنز اس قانون کے خلاف آئی ہوئی تھیں، دلائل میں بہت ریپٹیشن تھی، اور عدالت پھر ان دی اینڈ چیف جسٹس صاحب وائنڈ اپ کرنے میں مشکل بھی ہو رہی تھی کہ آپ بار بار وہی دلائل دے رہے ہیں، بار بار وہی دلائل دے رہے ہیں۔ اور کچھ کنسالیڈیشن کی بھی بات ہے کہ آپ نے اگر جو لوگوں نے حق میں ووٹ دیا ان کی طرف سے ایک یا دو نے بھی بات کر لی تو کافی ہے، میں سمجھتا ہوں اتنا سگنیفیکنٹ نہیں ہے کہ سب نے آ کے ضرور بات کرنی ہے۔ جن سیاسی جماعتوں نے حق میں ووٹ دیا ان میں سے ایک یا دو بھی دلائل دے دیں تو سمجھا جانا چاہیے سب کے آگے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے جتنے خلاف کی درخواستیں ہیں سب کے دلائل میں کیا وزن تھا، ایک جیسی بات تھی سب کے، جی سپریم کو پارلیمنٹ نہیں کر سکتی، دوسری تو کوئی دلیل نہیں تھی کسی کے پاس۔
تو لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کے نہ آنے کی ایک ریزن یہ بھی ہو سکتی ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہوں کہ اب جوڈیشری کو پارلیمنٹ کے معاملات میں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے. ہم نے بہت جوڈیشل ایکٹیویزم دیکھا ہے. یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا جو یہ اس کی جو سسپینشن تھی وہ بھی ایک جوڈیشل ایکٹیویزم تھا 184(3) کے تحت. بغیر سنے آپ نے سسپینڈ کر دیا تھا ایک قانون, اور اب دیکھیں نا سن کر کیسے دلائل بغیر سنے بلکہ بغیر بنے ہی سسپینڈ کر دیا تھا. ابھی وہ قانون مارد وجود میں ہی نہیں آیا تھا تو آپ نے سسپینڈ کر دیا تھا, تو اس کو بھی جوڈیشل ایکٹیویزم کہتے ہیں. تو اس پر پروٹیسٹ کا بھی ایک طریقہ ہو سکتا ہے یہ, لیکن پھر بھی ایک اسٹریٹجک موو ہے پیپلز پارٹی کی کہ کیا وہ اب نواز شریف کے رائٹ آف اپیل کو نہیں ڈیفینڈ کرنا چاہتے؟ کیا وہ اب جہانگیر ترین کو ملنے والے رائٹ آف اپیل کو نہیں ڈیفینڈ کرنا چاہتے عدالت میں کھڑے ہو کر, جس کے لیے انہوں نے پارلیمنٹ میں ووٹ ڈالا ہے, لیکن اب چونکہ ناراضگی ہو گئی ہے تو ان کا مطلب ہے عدالت میں کھڑے ہو کے دلائل نہیں دینے چاہیے, کیونکہ بہرحال اس لاء کے ایک بینیفیشری وہ بھی ہیں اگر رائٹ آف اپیل مل جاتا ہے انہیں. تو کیا یہ نون لیگ اور جو دوری ہے اور آئی پی پی سے جو ناراضگی ہے کہ آپ ہمارے ساتھ نہیں شامل ہوئے, آئی پی پی بن گئی پنجاب میں, سب لوگ ہمارے ساتھ آ جاتے تو بہتر تھا, اور پھر نون لیگ کے ساتھ بھی لیول پلینگ فیلڈ کی جو ناراضگی ہے, کیا وہ ہم عامر صاحب سپریم کورٹ میں دیکھ رہے ہیں پیپلز پارٹی کی جانب سے؟ مزمل کاش وہ نظر آتا تو دیکھیں معاملہ کچھ کلیئر ہوتا نا. آپ کو اگر آپ اگری نہیں کر رہے ہیں, آپ کہتے ہیں نہیں, آپ حق میں ووٹ ڈال کے خلاف دلائل تو سپریم کورٹ ہے عامر صاحب حق میں ووٹ ڈال کے خلاف دلائل تو نہیں دے سکتے, خاموش ہی رہ سکتے ہیں. نہیں مزمل صاحب, بات یہ ہے کہ اگر آج ان کو یہ تو سیاسی وجوہات ہیں نا جو آپ نے کی ہیں, اس کا قانون سے تو کوئی تعلق نہیں ہے, تو ان کی سیاسی مجبوریاں ہیں نا کہ اس سے نواز شریف کو فائدہ ہو جائے گا یا سے جہانگیر خان ترین کو وہ فائدہ ہو جائے گا. آپ جو کام نہیں کر سکتے نا بطور ایک سیاسی جماعت کے, وہ یہ ہے کہ اگر آپ کسی چیز سے متفق نہیں ہیں, آپ کا اختلاف ہے کسی چیز سے, تو آپ روٹ کے گھر بیٹھ جائیں. نہیں, ایسا نہیں آپ کر سکتے ہیں. آپ کو کم از کم اتنا ضرور کہنا پڑے گا کہ نہیں جی ہم اس چیز کو صحیح نہیں سمجھتے ہیں, ہم اس چیز کو درست نہیں سمجھ سکتے کرتے ہیں, اور ہم احتجاجاً سپریم کورٹ کے اندر نہیں جا رہے ہیں. آپ کو بہرحال اپنی پوزیشن کلیئر ضرور کرنی ہوتی ہے. بچوں کی طرح روٹ کے آپ نہیں بیٹھ سکتے ہیں. اور یہاں تک میرا خیال ہے آپ کی بات کے اندر وزن ہے کہ اب اگر انہیں یہ احساس ہو رہا ہے, کیونکہ جس طرح سے ہم نے ریمارکس مختلف قسم کے ججز کے دیکھے ہیں اس دوران, تو یہ کوئی پہلے سے یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ یہ ایکٹ جو ہے اس کو ختم کر دیا جائے گا, یا اس کا جو پہلا فیصلہ اس کے اوپر ہوا ہے اس کو ختم کر دیا جائے گا. تو مجھے اگر ان کو احساس یہ ہونا شروع ہوا ہے کہ اس کا زیادہ فائدہ نواز شریف کو یا جہانگیر ترین کو, خاص طور پر جہانگیر ترین کو جن کی استقلال پارٹی وہ تمام الیکٹیبلز کھینچ کے لے گئی ہے, جن کے اوپر شاید پیپلز پارٹی کی نظر ہو, تو پھر کوئی نہ کوئی اپنی سیاسی پوزیشن ان کو واضح ضرور کرنی چاہیے تھی. خاموشی سیاست میں ایک ہتھیار نہیں ہے, اور وہ بہت مختلف نوعیت کے صورتحال ہوتی ہے جہاں پر اس کو ایک بطور ایک ہتھیار استعمال کیا جا سکتا ہے. جی امبر, ناراضگی ہے, احتجاج ہے, خاموشی ہے, کیا ہے؟ جیسے مجھے یاد ہے وہ ایک ڈائیلاگ تھا ماضی قریب میں ہی سنایا گیا تھا, میں بتایا گیا تھا, بڑے اہم ایک عہدیدار تھے, ان کا کہنا تھا کہ خاموشی بھی ایک زبان ہوتی ہے. تو اب ہم اس زبان کو پڑھنے کی سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور جی یہ پاکستان پیپلز پارٹی کیا اپیل کی وجہ سے ہے. اب دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت کیا 2-3 کام کر رہی ہے, چلیں اس کا جائزہ لیتے ہیں. اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی پس پردہ کوششیں ہو رہی ہیں کہ طاقتور حلقوں میں کچھ ان کی بات چیت چل جائے, اور یہ بھی کچھ عنقریب یہ بھی کچھ خبریں سامنے آئیں گی. دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت فل آن جو وہ کر سکتے ہیں جس حد تک میاں نواز شریف اور کی واپسی کے حوالے سے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں, تنقید کی جا رہی ہے, تضحیق کی جا رہی ہے, یعنی کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کو ہدف بنایا جا رہا ہے. یہ دو طرف کھیلا جا رہا ہے. جہاں تک رائٹ آف اپیل اور
اس پرٹیکولر پیس آف لیجسلیشن کے حوالے سے بات ہے. آرگیومنٹس تو کر سکتے ہیں. اب جماعت اسلامی جو ہے انہوں نے بھی اپنی سبمیشن دے دی تھی. انہوں نے لائیو وہ اپنے دلائل پیش نہیں کیے تھے جیسے دیگر سیاسی جماعتوں کے وکلاء نے کیے تھے. پاکستان پیپلز پارٹی اپنی ریٹن سبمیشن بھی دے سکتی تھی اور باقی کے ساتھ ان کی اگر کوئی ڈس ایگریمنٹ اس قانون سازی کے حوالے سے تھی جس میں رائٹ آف اپیل شاید ہو مزمل صاحب, اور یہ اس میں آپ کی بات میں وزن بھی ہے, تو وہ پھر چھپ جاتا, سبمیشن میں ہو جاتا. لیکن یہ بالکل پارٹیسپیٹ ہی نہیں کرنے اس پورے ایکسرسائز میں. اس پر ظاہر ہے سوالیہ نشان یہ ہے کہ آپ جب ضرورت تھی تو آپ ہر قسم کی قانون سازی جس پہ بہت اعتراض بھی ہو رہے ہیں انسانی حقوق کی تنظیموں کی طرف سے یا وکلاء کی طرف سے, اس میں آپ نے فل پارٹیسپیشن کی. لیکن اب آپ کو جب نظر آ رہا ہے کہ آپ جو چاہ رہے تھے اس 16 ماہ کے عرصے میں جب آپ پی ڈی ایم حکومت کا حصہ تھے وہ آپ کو حاصل نہیں ہو رہا, تو پھر یہ چھوٹی موٹی سیاسی جو چھیڑ خانی ہوتی ہے اس میں آپ زیادہ مصروف ہیں, لیکن یہ اہم معاملات میں نہیں ہے. میرے خیال میں کہ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے میرے خیال میں سارٹ اے گڈ لک. عمر بہت شکریہ, لیکن پھر بھی میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی ایک مشکل میں تھی کہ وہ جا کر اپنے دیے ہوئے ووٹ کے خلاف بات نہیں کر سکتی تھی اور حق میں بھی بات کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھی. جب آپ نہ خلاف بات کر سکتے ہیں نہ حق میں بات کرنا چاہیں تو پھر ایبسٹین کرنا, یونائٹڈ نیشنز میں بھی ہم بہت سارے ممالک کو دیکھتے ہیں وہ ایبسٹین کر جاتے ہیں جب ووٹنگ کا وقت ہو, دلائل کا وقت ہو سیشن سے. تو مجھے لگتا ہے پیپلز پارٹی نے کارروائی سے ایبسٹین کیا ہے. آج ہو سکتا ہے ہماری گفتگو سن کر کل وہ عدالت میں آ جائیں, عنبر کی باتیں سن کر ان کو خیال آئے کہ نہیں ہمیں جانا چاہیے, تو کل ہمیں فاروق نائک نظر آ جائیں. بہرحال وقت وہ ہے بریک کا, بریک سے واپس آتے ہیں تو اگلے ٹاپک. پروگرام خبر اور تجزیے میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین. کل رات کو پاکستان کے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے ڈیجیٹل میڈیا کو ایک انٹرویو دیا. پاکستانی خبر رساں ادارے APP کے مطابق انہوں نے بہت سے موضوعات پر بات کی جی. انہوں نے پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم افغانوں کے بارے میں بھی بات کی, مہنگائی کی بات کی, انہوں نے سعودی کراؤن پرنس کی پاکستان کے ممکنہ دورے کی بھی بات کی, انہوں نے توانائی کے مسائل پر بھی بات کی, فلسطین کے مسائل کے اوپر بھی بات کی. جو بہت کم بات انہوں نے کی البتہ وہ انتخابات کے بارے میں تھی کہ کہاں تک تیاری ہوئی نگران حکومت کی, اور اب کیا پہلے کی نسبت کوئی وہ حتمی اشارے دے سکتے ہیں کہ آنے والے انتخابات کی باقاعدہ تاریخ کیا ہوگی. تو یہ تو کوئی اچھی بات نہیں ہے, ویری ان امپریسو کمنگ فرام اے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر. لیکن ایک بات جس پہ میرا خیال ہے کہ تھوڑا سا ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے, انہوں نے کہا کہ جی پاکستان کی تمام بڑی سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کو اہم قومی امور کے اوپر ایک نیشنل ڈائلاگ جو ہے وہ کرنا چاہیے, جس کے اوپر وہ گورننس کی بھی بات کریں, جس کے اوپر وہ اکانومی کی بھی بات کریں, اور جس کے اوپر پاکستان کے جتنے بھی مسائل ہیں اس کے اوپر مل کر وہ بیٹھیں, بات چیت کریں, تاکہ ایک ایسا لائحہ عمل بنایا جا سکے جس پہ سے قطع نظر کے آئندہ انتخابات میں کون حکومت میں آتا ہے. یہ ان کا کہنا نہیں ہے, یہ میں خود اپنے طور سے جوڑ رہا ہوں کہ اس سے قطع نظر کہ کون اگلے حکومت بناتا ہے وہ ان معاملات کو ایک ایسے طریقے سے چلایا جائے جس میں ہم لانگ ٹرم کے اندر کچھ بہتری دیکھیں. تو مزمل مجھے پتہ ہے کہ آپ فوراً مجھے یاد کرائیں گے کہ انوار الحق کاکڑ صاحب یا یہ اس نگران حکومت کا کوئی بھی عہدیدار جب انتخابات کے علاوہ اور انتخابات کروانے کے علاوہ کسی اور چیز کے اوپر بات کرتا ہوں تو میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ نہیں, یہ ان کا مینڈیٹ نہیں ہے. لیکن اس بات کی وزڈم سے بھی میرا خیال ہے انکار نہیں کیا جا سکتا. کیا خیال ہے آپ کا, کیا اس نیشنل ڈائلاگ کا جس طرح کا انہوں نے پروپوزل دیا ہے وہ ضرورت ہے اس وقت کی یا نہیں, خواہ وہ ابھی ہو یا وہ انتخابات کے بعد ہو؟ دیکھیں, نیشنل ڈائلاگ کی تو ہر وقت ضرورت رہتی ہے, اور جو ملک اور جو قوم آپس میں ڈائلاگ نہیں کرتے وہ اپنے لیے راستے نہیں نکال سکتے. لہذا میں ڈائلاگ کی اہمیت سے تو انکار نہیں کر سکتا,
اور ابھی آپ تھوڑی دیر میں مجھے کہہ دیں گے کہ نگران حکومت کا کوئی کام نہیں ڈائیلاگ کرنا، ان کا کام تو صرف الیکشن کرانا ہے، تو پھر میرا آپ کا اختلاف شروع ہو جائے گا، کیونکہ میرے نزدیک تو نگران حکومت کا کام الیکشن کرانا نہیں ہے، وہ الیکشن کمیشن کا کام ہے، اور ان کا کام پاکستان میں حکومت چلانا ہے جب تک انتخابات نہ ہو، اور وہ ایک فل فلیج حکومت ہے، مکمل حکومت ہے، اور میں سمجھتا ہوں اس دوران ان کو سب کام کرنے کی اجازت ہے، ہونی بھی چاہیے۔ اب اگر وزیر اعظم صاحب کوئی ڈائیلاگ کروانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے انہیں کوئی فورم کریٹ کرنا پڑے گا، وہ پرائم منسٹر ہاؤس میں تمام سیاسی جماعتوں کی قیادت کو بلائیں اور وہاں بیٹھ کے ڈائیلاگ کر لیں ان کے ساتھ، ماضی میں مثالیں موجود ہیں، وہ سب کی قیادت کو بلائیں اور ایک ایجنڈا سیٹ کریں اور اس پہ ڈائیلاگ کر لیں۔ وہ پرائیویٹائزیشن کرنا چاہتے ہیں، وہ پرائیویٹائزیشن پہ ڈائیلاگ کر لیں، وہ اور جو چیزیں کرنا چاہتے ہیں اس کے اوپر ڈائیلاگ کر لیں۔ آئین میں ڈائیلاگ کے لیے پارلیمنٹ بہترین ادارہ بنایا گیا ہے، جہاں جو منتخب ہو کر آئے وہاں ڈائیلاگ ہوتا ہے۔ اداروں کے درمیان ڈائیلاگ کرنے کے لیے بھی مختلف ادارے ہیں۔ ہم نے فوج کے ساتھ ڈائیلاگ کرنے کے لیے ایک نیشنل سیکیورٹی کمیٹی بنائی ہے، جس میں فوج کے ذمہ داران اور سول قیادت آپس میں بیٹھ کے فیصلے کر لیتی ہے، کیونکہ ہمارے ہاں ایک گیپ محسوس ہو رہا تھا کہ فوج کے ساتھ مشاورت اور ڈائیلاگ کہاں کیا جائے، تو ہم نے ایک نیشنل سیکیورٹی کمیٹی بنا لی کہ فوج کے ساتھ۔ میں سمجھتا ہوں جس حد تک اب جوڈیشل انٹرونشن ہو گئی ہے ہمارے حکومتی معاملات میں، آپ دیکھیں نا آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ آپ پرائیویٹائزیشن کریں گے تو عدلیہ بیچ میں مداخلت کرے گی، ماضی ریکوڈیک اور سٹیل مل والا معاملہ ہمارے سامنے ہے، تو میرے خیال میں اب اس نیشنل جو سیکیورٹی کمیٹی ہے اس میں چیف جسٹس کو بھی بٹھا لینا چاہیے، 2 سینئر ججز کو بھی بٹھا لینا چاہیے، تاکہ اداروں کے حکومت اور اداروں کے درمیان ڈائیلاگ کی بہتر شکل نکل سکے، وہ کچھ کہنا چاہیں تو وہاں بیٹھ کر کہہ لیں۔ لیکن اگر کاکڑ صاحب اس وقت ملک میں کسی ڈائیلاگ یا کنسنسس کی تلاش میں ہیں، کوئی ایسا کام کرنا چاہتے ہیں جس کے لیے ڈائیلاگ کی ضرورت ہے، تو انہیں پرائم منسٹر ہاؤس میں ایک ڈائیلاگ کے لیے آل پارٹیز کانفرنس بلا لینی چاہیے اور کوئی اجلاس بلا لینا چاہیے، کیونکہ پارلیمنٹ اس وقت موجود نہیں ہے۔ لیکن یہ کوئی برا آئیڈیا نہیں ہے، اور میں سمجھتا ہوں انہیں پورا مینڈیٹ ہے یہ کام کرنے کا۔ اب آپ یہ نہ کہیے گا کہ وہ نگران ہیں تو وہ ڈائیلاگ نہیں کرا سکتے۔ ٹھیک مزمل، ٹھیک، مجھے تو ویسے ہی بڑی خوشی ہو رہی ہے آپ کو مفاہمت کی بات کرتے سن کے۔ تو عنبر، آپ سے میں یہ بیاننا چاہوں گا کہ آپ کی رائے کے میں یہ ڈائیلاگ، کیا نگران حکومت کو یہ ڈائیلاگ بلانا چاہیے، اور اگر بلانا چاہیے تو اس کا موضوع کس قدر اسپیسیفک رکھنا چاہیے؟ بلانا چاہیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کو بلانا چاہیے یا نہیں۔ مزمل صاحب کہتے ہیں کوئی حرج نہیں ہے، ایک مکمل حکومت ہے اور اس کو اختیار ہونا چاہیے اس طرح کا ڈائیلاگ کال کرنے میں۔ دیکھیں، اس لیے کیونکہ میں بھی سمجھتی ہوں کہ ضرورت وقت تو ایک گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ ہی ہے، اور یہ موقف میرا کئی سالوں سے ہے، ابھی سے نہیں ہے، اور یہ جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بھی عروج پر تھی اور ان کا ایروگنس بھی میں کہوں گی کہ وہ سمجھتے تھے وہ اقتدار میں ہمیشہ رہیں گے، جیسے تمام سیاسی جو بلکہ حکومتیں سیاسی ہوں یا عسکری ہوں وہ ہمیشہ سمجھتے ہیں۔ اس وقت کیونکہ آپ کو نظر آ رہا تھا کہ حالات کس نہج جا رہے ہیں، تشدد کی طرف جا رہے ہیں، کانفلکٹ کی طرف جا رہے ہیں، اس قسم کی سیاست کی طرف جا رہے ہیں جہاں پاکستان کو زیادہ نقصان ہوگا اور سیاسی جماعتوں یعنی کہ اور نظام کو نقصان ہوگا، تو میں تو ایڈوکیٹ ضرور کرتی ہوں، اور اس میں کوئی حرج بھی نہیں ہے اگر، اور میں یہاں مزمل سے آج اتفاق کر رہی ہوں کہ اگر نگراں وزیر اعظم کر پائیں، حالانکہ وہ فورمز موجود نہیں ہیں، ظاہر ہے کیونکہ ان کو بطور نگراں وزیر اعظم ان کے پاس پارلیمنٹ نہیں ہے، لیکن کوئی حرج نہیں ہے اگر وہ کر لیں۔ لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے اگر ہم یہ طے نہ کریں کہ یہ ان کے فریم ورک کیا ہونے چاہیے اس گرینڈ نیشنل ڈائیلاگ کی، کیونکہ ہمیں یہ بھی یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ اس وقت سیاسی جماعتیں، حالانکہ تاریخ تو وہ بھی نہیں دے سکے، اور تاریخ ایک براڈ تاریخ دی ہے الیکشن کمیشن نے، انہوں نے بھی ایک تاریخ تو نہیں دی انتخابات کی، لیکن وہ امید ہی کر رہے ہیں کہ انتخابات ہو جائیں گے، جنوری میں نہیں ہوں گے تو فروری میں ہو جائیں گے، لیکن چلیں ہو جائیں گے۔ یہ سب تمام سیاسی جماعتیں اس وقت کمپٹیشن میں ہے فار دی الیکشن، اور کمپٹیشن کس معاملات پہ ہے کہ ان کا ایجنڈا کیا ہے، عوام کے لیے، معیشت کے حوالے سے، دوسری طرف آپ کا خارجہ پالیسی، کچھ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ کچھ تو ڈفرینسز ہوتے ہیں ان کی اپروچ میں، ان کی پالیسی میں، وہ آپ کے منشور میں عکاسی ہوتی ہے، اور پھر ظاہر ہے جب وہ
हुकूमत में आते हैं तो फिर हम उस मंशूर की बुनियाद पे, उनके वादों की बुनियाद पर उनको जांचते भी हैं। तो ये है कंपटीशन। अगर तमाम सियासी जमातें इत्तेफाक कर लेती हैं हर चीज़ पर, तो फिर कंपटीशन कहाँ रहेगा? सो अगेन आई थिंक एक नैरो फोकस होना चाहिए इस वक्त। जो नैरो फोकस हो सकता है मुमकिन तौर पर कुछ हद तक सियासी निज़ाम, इंतखाबात की फेयरनेस और उसकी तारीख के हवाले से हो सकता है। इस हद तक मेरे ख्याल में अभी फ़िलहाल हो सकता है, लेकिन अगर आप आगे और भी जो मुश्किल मामलात हैं, मईशत के हवाले से मामलात हैं, उसको आप पार्लियामेंट के आने तक इंतज़ार भी कर सकते हैं। तो एक कदम रखा जा सकता है, एक इब्तिदा हो सकती है, लेकिन उसके अलावा मेरे ख्याल में नहीं हो सकता। ऑलराइट, दो दफ़ा माजी के अंदर इस तरह के डायलॉग जो है इनका मैं यहाँ पर जिक्र करना ज़रूरी समझता हूँ। एक तो वो जो कि दो ऐसी सियासी जमातों के बीच में हुआ, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, जिनमें से कोई भी उस वक्त हुकूमत में नहीं थी। उसका मकसद ये था कि सियासतदान आपस में मिलकर ये तय करें कि वो कभी भी कोई ऐसी सियासी सूरत हाल पैदा करने से गुरेज करेंगे जिससे फ़ौज को मौका मिले कि वो सियासी मामलात में मुदाखलत करे या वो आकर हुकूमत संभाल ले, जिस तरह से जनरल मुशर्रफ को हमने 1999 में करते देखा। लेकिन उससे बहुत पहले 1988 में गालिबन जनेवा एकॉर्ड्स की जब बात हो रही थी, तो उस वक्त जनरल ज़ियाउल हक शदीद मुखालिफ थे किसी भी उन एकॉर्ड्स के, जबकि पाकिस्तान में मौजूद उस वक्त मोहम्मद खान जूनियर जी की मुंतखब हुकूमत जो थी वो चाहती थी कि ये मामला किसी तरह से हल हो, और सोवियत यूनियन अगर अफ़गानिस्तान से निकलना चाहता है तो उसको उसकी राह दी जाए, और उसके बाद अफ़गानिस्तान जो है वो अपने मामला जो है वो ख़ुद संभालने की शायद एक बेहतर सिचुएशन में हुआ। दोनों चीज़ों पे हमने देखा कि बड़ी एक स्पेसिफिक फोकस रहा इन डायलॉग्स का। तो अभी भी मुझे पता है कि मुज़म्मिल साहब का ख्याल है कि हर मामले पे बात होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है, जिस चीज़ को हाथ लगाओ कोई ना कोई बिगाड़ ही निकलता है। लेकिन आम तौर पर इस तरह के डायलॉग्स और इनकी कोशिशों में वो ज़्यादा मौसर साबित होती हैं अगर उसको किसी स्पेसिफिक चीज़ के ऊपर फोकस किया जाए। तो मुज़म्मिल, अगर ये अपने सामने ये प्रोपोजिशन रखें कि किसी स्पेसिफिक चीज़ के ऊपर एक नेशनल डायलॉग बुलाया जाए, सबसे ज़्यादा अहमियत की चीज़ आपके ख्याल में क्या होगी इस वक्त? देखिए, आप एक मिसाल तो भूल ही गए ना, बहुत माजी करीब की, वो नेशनल एक्शन प्लान की थी APS के बाद, जब सारी सियासी जमातें इकट्ठी बैठी और उन्होंने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ एक नेशनल एक्शन प्लान बनाया, और एक ऐसे लीडर को भी उस वक्त वज़ीर-ए-आज़म हाउस लाया गया जिसने वज़ीर-ए-आज़म हाउस के बाहर कंटेनर लगाया हुआ था और वो रोज़ इस्तीफ़े का मुतालबा कर रहा था। तो ऐसी बात नहीं है कि पाकिस्तान में नेशनल डायलॉग हुआ नहीं है, या ये पिछले 5-6 साल में ज़रा हमारे पास एक ऐसे सियासतदान आ गए जो ना अपोजिशन में किसी से बात करने को तैयार थे, ना वज़ीर-ए-आज़म बन के। लेकिन मैं फिर भी समझता हूँ कि आज प्राइवेटाइजेशन पे बहुत बात, वो अपनी पार्टी में भी किसी से बात करने को तैयार नहीं थे। और अब भी मुझे लगता है कि अगर प्राइम मिनिस्टर ऐसा कोई इनिशिएटिव लेंगे तो वो कहेंगे मुझे जेल से लाया जाए, मैं इस डायलॉग में शरीक हूँगा, मेरी पार्टी से कोई और इसमें शरीक नहीं हो सकता। वो किसी को नहीं इख्तियार देंगे कि वो जाके वज़ीर-ए-आज़म हाउस में उनकी पार्टी को रिप्रेजेंट कर ले। वो कहेंगे मुझे ही बुलाएं वहाँ से, जेल में से मैं ही आके बैठूंगा, जिसकी वजह से मुझे लगता है फिर ये फेल हो जाएगा, क्योंकि जेल से तो लाया नहीं जा सकता। लेकिन मैं फिर भी समझता हूँ कि प्राइवेटाइजेशन पे फ़ौरन बुलाया जाना चाहिए, जो आलमी इदारों ने बात की है। अगर हम G2G कर भी रहे हैं, गवर्नमेंट का मैंडेट है भी, तो ये जो स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज लॉस में हैं, इनको ले ऑफ करने पर अगर एक नेशनल कंसेंसस इलेक्शन से पहले भी बना लिया जाए तो कोई बुरी बात नहीं। That could actually मुज़म्मिल be a very good focus के बजाय इसके कि जो हमारी ब्रॉडर माशी मसाइल हैं उन सब को टेबल पे रख कर और सब के बारे में फ़ैसला करने की कोई कोशिश की जाए। इससे कहीं ज़्यादा मौसर ये चीज़ साबित हो सकती है कि स्टेट ओन्ड एंटरप्राइज की प्राइवेटाइजेशन, जो कि माजी के अंदर सियासी तौर पर एक मुश्किल चीज़ साबित हुई है हमारी सियासी जमातों के लिए, जहाँ कोशिश की भी गई है, अव्वल तो वो हाफ हार्टेडली की गई है, और अगर थोड़ी सी बात को आगे बढ़ाने की कोशिश की भी गई है तो फिर उसके अंदर अदालतें भी आई हैं और उसके अंदर काफ़ी सारी पेचीदगियाँ और भी बनी हैं। तो यस, डायलॉग की ज़रूरत है, लेकिन उसको जितना ज़्यादा स्पेसिफिक रखा जाए उतना ही ज़्यादा वो मौसर साबित होगा। तो यहाँ वक्त हुआ है जी एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद दोबारा मुलाकात होगी।
प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद और अब बात करेंगे फ़लस्तीन और इजराइल के दरमियान तीसरा रोज़ झड़पों का जारी। इस वक्त जो इत्तलात हैं कि 1200 के करीब अमवात पेश आ चुकी हैं और लाखों बेघर है। परेशान कुन बात यह है कि इजराइल ने तो जंग डिक्लेयर कर दी है फ़लस्तीन और ख़ास तौर पर गज़ा पट्टी के ख़िलाफ़, जहां बमबारी भी जारी है और मुहासरा भी मुकम्मल कर दिया गया है। दूसरी तरफ अमेरिका ने इजराइल को मदद भी फराहम की गई है। यूरोपियन यूनियन ने दूसरी तरफ जो इमदाद फराहम की जाती है फ़लस्तीन को, वो रोक दी है, फ्रीज़ कर दी है। इस वक्त मेरा सवाल सबसे पहले आमिर साहब से आपसे होगा कि आपको लग कि ये कितनी एस्केलेशन हो सकती है, ये जो बमबारी है गज़ा पट्टी पर और फ़लस्तीन के ख़िलाफ़, और ये कहाँ कहाँ तक फैल सकती है? क्या मुसलमान ममालिक अपना किरदार अदा कर सकते हैं? ख़ास तौर पर हम जब देखें जिस तरीके से मशरिक़ वस्ता के कुछ ममालिक थे जो इजराइल के साथ अपने ताल्लुकात नॉर्मलाइज करने की कोशिश कर रहे थे। ये अंबर तकरीबन पाँचवा बड़ा जो एक तरह का मैदान जंग मैं कहूँगा कि उसको सजा है पिछले 57 साल के अंदर, ये गज़ा के अंदर। ये दुनिया के लिए ज़ाहिर है कि ये एक ऐसा मामला है जो बहुत क्लियर कट है। देयर इज़ एन ऑक्यूपेशन फोर्स और एक उसके सामने एक बिसीज्ड पॉपुलेशन है। अब दुनिया का पर्सपेक्टिव ऐसा है, इजराइल की सिचुएशन वैसी है वहाँ पर कि ये बार ये इस तरह की चीज़ें होती रहती हैं, कई सैकड़ों हलाकतें हो जाती हैं। गज़ा में मुकीम जो फ़लस्तीनी हैं उनके ऊपर ज़िंदगी का घेरा और ज़्यादा तंग किया जाता है। इनमें से एक जंग जो है वो 51 दिन तक चली थी और जिसके बाद उनकी मईशत जो है वो तकरीबन मलियामेट हो गई थी, गज़ा की मईशत। तो ये अगर सवाल ये है, जो आपका सवाल है कि अगर ये पहले 4-5 दफ़ा पहले भी ऐसा हो चुका है तो अब क्यों इसमें एस्केलेशन की ज़्यादा पॉसिबिलिटी है, और मैं समझता हूँ कि है इसके अंदर। मेरा ख्याल है अंबर उसका ताल्लुक इजराइल के अंदर की सूरत हाल का है। इजराइल का जो निज़ाम है, जो उनकी हुकूमती निज़ाम है, उसमें जो उनकी पार्लियामेंट है, नेसेट जो है, वो उसके ऊपर सिर्फ़ और सिर्फ एक ही चेक और बैलेंस है और वो है वहाँ की सुप्रीम कोर्ट। और हमें ये पता है कि बहुत अरसे से इजरायली प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट की इख्तियारात को कम करने की कोशिशें कर रहे हैं। उनको शदीद मज़ामत का सामना है इसके अंदर से। बहुत ही जाने पहचाने इजरायली एक्टिविस्ट, इजरायली जो फ़िलासफ़र्स हैं, इजरायली थिंकर्स जो हैं, इजरायली पॉलिटिशियंस जो हैं, वो उनकी जानिब से उनको सख्त मज़ामत का सामना है। और उनका ज़ाहिर है कि वो यही है कि नहीं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट जो है उसकी मुदाखलत की वजह से हम कोई इस तरह की पॉलिसी बना नहीं सकते या उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते जो कि हमारी सिक्योरिटी के लिए ज़रूरी है। इसलिए सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात को वो इनडायरेक्टली कर रहे हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर वो इख्तियारात को कम करना ज़रूरी है। इस सूरत हाल से उनको जो फ़ायदा पहुंच सकता है वो मेरा ख्याल है एक फैक्टर है जो कि डायरेक्टली कंट्रीब्यूट कर सकता है इसको इंटरनेशनलाइज करने में, इस दफ़ा इस कॉन्फ्लिक्ट को इंटरनेशनलाइज करने में। ख़ास तौर पर जो ईरानियन स्टेटमेंट्स आई हैं पिछले 2 दिनों को, उनको हम मद्देनज़र रखें तो पहले से कहीं ज़्यादा ख़तरा है इस बात का। तो आपका ख्याल है, आपका मौक़िफ़ के एस्केलेशन होगी, ये बात फैलेगी। लेकिन मुज़म्मिल, मुसलमान ममालिक जो कोशिश कर रहे थे कि इजराइल के साथ उनके जो ताल्लुकात है नॉर्मलाइज हो जाएं, और साथ साथ उनका क्या किरदार यहाँ हो सकता है? क्योंकि हमने ये भी देखा कि इस दौरान अगर ईरान के स्टेटमेंट्स भी, बयानात भी आए हैं, ईरान का भी के हाथ के हवाले से भी बात की जा रही है, लेकिन दूसरी तरफ ईरान और सऊदी अरेबिया के दरमियान भी ताल्लुकात कुछ बेहतर हो रहे थे। तो मुसलमान ममालिक का क्या किरदार यहाँ हो सकता है? मुझे तो वो बहुत इंडिफरेंट लगे। आपके खैर कोई OIC का हंगामी इजलास हुआ? वैसे तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास हुआ है, हम ये नहीं कह सकते कि वो नहीं हुआ। उसमें कोई इत्तफाक राय नहीं हो सका, कोई करारदाद नहीं आ सकी, वो एक अलग बात है। लेकिन OIC का तो कोई इजलास नहीं हुआ। किसी मुसलमान मुल्क जिनके इसराइल के साथ सफारती ताल्लुकात हैं, किसी ने सफ़ीर वापस भेजा है? किसी ने सफ़ीर को दफ्तर ख़ारजा बुलाकर मज़म्मत की है कि आप फौरी तौर पर जंग बंदी करें? किसी ने नहीं। मतलब जिन ममालिक के इस वक्त मुसलमान ममालिक के इसराइल से ताल्लुकात हैं, उनमें से किसी ने भी कोई फ़लस्तीन के लिए कोई एक्टिव स्टेप लिया है तो मुझे नहीं नज़र आया। आपके ख्याल में UAE ने लिया है, टर्की ने लिया है, आपके ख्याल में जॉर्डन ने लिया है, मलेशिया ने लिया है, इंडोनेशिया ने लिया है। इतने मुसलमान ममालिक के अब तो सिर्फ हामी रह गए हैं या सऊदी अरब रह गया है जिसने कबूल नहीं किया। सब मुसलमान ममालिक के इसराइल से सफारती ताल्लुकात हैं।
दूसरी बात ये है कि बमबारी तो अपनी जगह हो रही है, लेकिन ज़्यादा ख़तरनाक बात क्या है, जो इसराइल ने कहा है कि देयर विल बी नो इलेक्ट्रिसिटी, नो फूड, नो वाटर एंड नो फ्यूल टू गज़ा। अब इन 5 चीज़ों के बगैर आप किसी ज़िंदगी का तसव्वुर कर सकते हैं? उनको बिजली इसराइल से आती थी, वो उन्होंने बंद कर दी है, वो कह रहे हैं हम नहीं देंगे। पानी वहाँ से आता था, उन्होंने कहा नहीं देंगे। फ्यूल नहीं देंगे, फूड नहीं आने देंगे। मेरे ख्याल में अगर बमबारी बंद करके वो मुहासरे में ये सब कुछ बंद कर दें तो लोग वैसे ही मर जाएंगे, करबला वाला मौसम हो जाएगा। तो इसलिए मुझे तो मुस्लिम उम्मा के बहुत ही मतलब ऐसी बात नहीं है, बहुत ही अफसोस हुआ है। कम से कम 72 घंटे में OIC का एक इजलास हो सकता था, एक करारदाद आ सकती थी, यूनाइटेड नेशन से अपील हो सकती थी, सब मुस्लिम ममालिक के सरबराहान आपस में इकट्ठे नहीं हो सकते थे, एक जूम मीटिंग कर सकते थे, जिसके बाद एक मुश्तरका हैंड आउट भी हो सकता था। ये 1 घंटा नहीं निकाल सकते जूम पे, आप तो वर्चुअल मीटिंग्स हो जाती हैं, इकट्ठा होना ज़रूरी नहीं है। आप सारे 50 जो पावन मुस्लिम ममालिक हैं उनके सरबराहान इकट्ठे जूम पर बैठ के आपस में कोई चीज़ रिजॉल्व कर सकते थे। तो मेरे ख्याल में हमें वेस्ट से नहीं गिला करना चाहिए। मुझे तो मुस्लिम ममालिक बहुत इंडिफरेंट नज़र आए, और शायद इस बार पैलेस्टाइन को वो हमायत हासिल नहीं है। अकेला ईरान क्या कर सकता है? ठीक है, ठीक है, ठीक है। मुज़म्मिल, आपका मौक़िफ़ सामने आ गया। आमिर साहब का ख्याल है कि एस्केलेशन हो जाएगी। मुसलमान ममालिक का किरदार जो है बहुत ही इंडिफरेंट नज़र आ रहा है मुज़म्मिल को। प्रोग्राम का वक्त यहाँ ख़त्म हुआ है, कल मुलाकात करेंगे। खुदा हाफ़िज़।